السلام علیکم، میرا نام ڈاکٹر فرقان ہے اور آج کی ویڈیو میں میں آپ کو اسپائنل انستھیزیا کا ایک پروسیجر بریفلی دکھانا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے؟ اسپائنل انستھیزیا جس کا مطلب بے ہوشی کے لیے کمر میں ایک انجیکشن لگانا ہے، یہ پروسیجر میں آپ کو دکھاؤں گا۔ میں نے اپنی لاسٹ ویڈیو میں آپ کو انستھیزیا کی قسموں کے بارے میں بتایا تھا، جس میں ایک جنرل انستھیزیا ہوتا ہے، ایک ریجنل انستھیزیا ہوتا ہے جس کی ایک قسم اسپائنل انستھیزیا ہے، اور ایک لوکل انستھیزیا ہوتا ہے۔ سو یہ تین قسمیں ہیں۔ سو آج کی ویڈیو میں میں آپ کو اسپائنل انستھیزیا کے بارے میں بریفلی ایک ویڈیو دکھاؤں گا، تو چلیں آئیں دیکھتے ہیں۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سب سے پہلے مریض کی کمر کو پائیوڈین سے صاف کر لیا گیا ہے، اور اب مریض کی کمر میں لوکل انستھیزیا کا ایک انجیکشن لگایا جا رہا ہے، یعنی مریض کی سکن کو ایک انجیکشن سے سن کیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ مریض کی کمر کو اس لیے سن کیا جاتا ہے کہ جب اسپائنل انستھیزیا کے لیے جو نیڈل یوز کی جاتی ہے، جو کہ آپ اب دیکھ رہے ہیں، یہ ایک لمبی نیڈل ہوتی ہے، سو مریض کی جلد کو سن کرنا پہلے لازمی ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ مریض کی جلد کو سن کر لیا گیا ہے، اور اب اسپائنل انستھیزیا کی جو لمبی والی نیڈل ہے، اس کو کمر میں لگایا جا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ نیڈل کمر میں جا چکی ہے، اور اب اس کی پوزیشن کی کنفرمیشن کی جاتی ہے کہ آیا کہ یہ نیڈل ٹھیک جگہ پہ ہے یا نہیں۔ سو یہ کنفرمیشن کرنے کے بعد مریض کو اسپائنل انستھیزیا کا انجیکشن لگا دیا جاتا ہے۔ جیسے کہ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کو چیک کرنے کے بعد اب یہ اسپائنل انستھیزیا کا انجیکشن لگایا جا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ اسپائنل انستھیزیا کا انجیکشن کمپلیٹ ہو گیا، اور یہ پروسیجر کمپلیٹ ہو گیا، اور اس کے بعد مریض کو لٹا دیا جائے گا۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ مریض کو اسپائنل انستھیزیا کا انجیکشن دیا گیا، اس انجیکشن کے فوراً بعد مریض کو آپریشن تھیٹر کے ٹیبل پہ سیدھا لٹا دیا جاتا ہے، اور اگلے 5 سے 10 منٹ کے اندر اندر مریض کی ٹانگیں 100% سن ہو جاتی ہیں۔ مریض کی ٹانگوں میں ہر قسم کا درد ختم ہو جاتا ہے، اور اگلے 2 سے 4 گھنٹوں کے دوران مریض اپنی ٹانگیں بالکل نہیں ہلا پاتا۔ اس پروسیجر کے بعد انستھیزیا کا ڈاکٹر تھرو آؤٹ دا سرجری مریض کے ساتھ رہتا ہے، اور وہ مریض کے جسم میں آکسیجن کی مقدار، اس کی دل کی دھڑکن، اور اس کا بلڈ پریشر، اور اس کی ای سی جی تھرو آؤٹ دا پروسیجر مانیٹر کرتا رہتا ہے۔ اگلے 2 سے 4 گھنٹوں کے دوران سرجری مکمل کر لی جاتی ہے۔ آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ کے لیے انفارمیٹیو ثابت ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں، اس کو شیئر کریں، اس پر کامنٹ کریں، اور اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔